الحاج محمد اویس رضا قادری صاحب اطال اللہ عمرک تشریف لا چکے ہیں. دو شعر صرف آپ کی موجودگی میں سیدہ کائنات کی بارگاہ میں جناب میں پیش کروں گا, اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے حائی صاحب تشریف رکھیے. تمام بھائی ریکویسٹ کروں گا, سب سے تشریف رکھیے, تمام بھائی تشریف رکھیے. نبی کے گھر میں جو رحمت ہے فاطمہ فیضان نعت گی سینوں میں عاشقان نبی کے اتر گئی, سینوں میں عاشقان نبی کے بس بس ناتیں سنائیں, آپ بس بس ناتیں سنائیں, جشن ہے میلاد کا. آپ بس بس ناتیں سنائیں,